बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, नाजरीन, तलबा, तालिबात। अदब, आज हम जो है उर्दू अदब के मुताल्लिक़ मालूमात हासिल करेंगे। अदब को आम तौर पर दो किस्मों में तकसीम किया जाता है, एक हिस्सा नज़्म और दूसरा हिस्सा नस्र। बाज़ मरने कदीम से अदब की इब्तिदा हुई। कदीम दौर में इंसान खुशी व गम में इंसान जिस तरह गुनगुनाता था, वो वक्त के साथ साथ अल्फाज के सांचे में ढल कर नज़्म की शक्ल इख्तियार कर लेते थे। लुग़त में नज़्म के मानी लड़ी, तरतीब, बंदोबस्त, मौज़ूए कलाम, अशार, अल्फाज को वज़न व बहर में तरतीब देने को नज़्म कहते हैं। हिस्सा नज़्म, जदीद दौर में नज़्म की कई किस्में वजूद में आई हैं, लेकिन ख़ास 10 किस्में हैं। वो इस तरह हम्द, नात, कसीदा, मसनवी, मरसिया, सलाम, नज़्म, गज़ल, रुबाई, कता। इस तरह नाज़रीन, हिस्सा नज़्म में पहला हम्द है, जिसके मानी अल्लाह की तारीफ़। अल्लाह की तारीफ़ में जो अशार कहे जाते हैं, इस नज़्म को हम्द कहते हैं। मिसाल, क्या बयां हो हम्द तेरी मालिके अर्शे अज़ीम, हद नहीं लुत्फ़ो करम की तेरी है रब्बे करीम। खुदावंदा के एक कुन से पैदा दो जहाँ तूने, ज़मी तूने, ज़मा तूने, मकी तूने, मका तूने। उसके बाद नात है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सताइश व सना में जो नज़्म कही जाती है, उसे नात कहते हैं। माहिरुल क़ादरी की नात से दो अशार। वो आए जिनकी ठोकर पर निछावर सतूत धारा, वो आए जिनके आगे सर्द हर बातिल का अंगारा, वो आए जिनको दुनिया ने शबे गम की सहर माना, वो आए जिनको ख़त्मुल अंबिया खैरुल बशर माना। उसके बाद कसीदा है। इस्तिलाह में इस नज़्म को कहते हैं जिसमें किसी की मदह, नसीहत, तारीफ़, शिकायत, मुख्तलिफ मज़ामीन बयान किए जाते हैं। कसीदा के पहले दोनों मिसरों और हर शेर के दूसरे मिसरे में काफ़िया होना ज़रूरी है। कसीदा की दो किस्में हैं, तमहीदी, खिताबिया। पहली किस्म में कसीदा में तमहीद होती है, जबकि खिताबिया में खिताब होता है। रफ़ी सौदा, मोमिन, ज़ौक़ और गालिब के कसीदे अदब में बुलंद मकाम रखते हैं। इसके बाद हम आते हैं मसनवी। लग़वी मानी दो दो, चूँकि मसनवी की बैतों में हर बैत के दो काफ़िया अलहदा होते हैं, इसलिए अबियात मुख्तलिफ़ा, अबियात बैत की जमा जिसको शेर कहते हैं, अबियात मुख्तलिफ़ा को मसनवी कहा जाने लगा। यानी ऐसे अशार जिनके हर बैत का काफ़िया जुदा, हर दो मिसरे हम काफ़िया हों। कुल मसनवी एक ही वज़न में होती है और जिसके अशार की तादाद मुतय्यन नहीं होती। मीर तकी मीर, मीर हसन, पंडित शंकर दया नसीम और नवाब मिर्ज़ा शौक़ मसनवी लिखने वाले शोरा में बुलंद मकाम रखते हैं। मीर हसन की सहरुल बयान, दया शंकर नसीम की गुलजार नसीम और शौक़ लखनवी की मसनवी ज़हर इश्क उर्दू अदब की बेहतरीन मसनवियाँ शुमार की जाती हैं। मीर हसन की मसनवी सहरुल बयान के बाज़ अशार मिसल बनकर ज़ुबान ख़ास व आम हो चुके हैं। मिसाल के तौर पर दो अशार देखिए। सदा ऐश दौर दौरा दिखाता नहीं, गया वक्त फिर हाथ आता नहीं, किसी पास दौलत ये रहती नहीं, सदा नाव कागज़ की बहती नहीं। उसके बाद मरसिया। मरसिया वो नज़्म जिसमें किसी वफ़ात
کسی وفات پائے ہوئے شخص کے بارے میں یا شہادت کے بارے میں اظہار خیال ہو، خصوصاً شہدائے کربلا کے غم و الم، مصیبتوں، واقعات و حادثات کا ذکر درد انگیز بیان میں کیا جائے۔ مرثیہ کے ویسے معنی ماتم اور رونا ہے۔ اردو شاعری میں میر انیس و میر دبیر نے مرثیہ نگاری کو اعلیٰ مقام پر پہنچا دیا، جن کا ثانی آج تک نہیں۔ سلام۔ اردو شاعری میں مرثیہ کے ساتھ ایک اور صنف وجود میں آئی جو حضرت امام حسین اور اہلیت کی مداح اور تعریف کہی ہوئی نظم ہوتی ہے۔ مولانا الطاف حسین حالی اور دیگر شعراء نے بھی پیغمبر اسلام حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام نظم کہی ہے۔ مرزا اختر حسین اختر کے سلام سے 3 اشعار: حسین مرکز مہر و وفا سلام علیک، حسن منبع صدق وصف و سلام علیک، حسین مظہر دین خدا سلام علیک، حسین آئینہ حق نما سلام علیک، جہاں میں جس کا کوئی آسرا نہ ہو اختر ہے اس کا ابن علی آسرا سلام علیک۔ اس کے بعد نظم ہے، اسی کڑی میں نظم بھی ہے۔ جس طریقے سے قصیدہ مثنوی مرثیہ ہے اسی طریقے سے نظم ہے، جیسا کہ ہم دیکھ چکے ہیں کہ نظم کے لغوی معنی لڑی گوندھنا، پرونا اور کسی چیز کو ترتیب دینا ہے۔ نظم کا دامن بہت وسیع ہے۔ نظم کسی خیال یا عنوان پر ایک ہی بحر یا وزن پر مسلسل اشعار کہے جاتے ہیں۔ نظم چھوٹی اور طویل بھی ہوتی ہے، اس کے اشعار پر کوئی قید نہیں ہوتی۔ حالی کی مد جزر اسلام ایک طویل نظم ہے۔ ساحر لدھیانوی کی پرچھائیاں بھی طویل نظم ہیں۔ ساحر کے نظم ورثہ کے 3 اشعار: یہ وطن تیری میری نسل کی جاگیر نہیں، سینکڑوں نسلوں کی محنت نے سنوارا ہے اسے، تیرے قدموں کے تلے یا میرے قدموں کے تلے، نوح انساں کے شب و روز کی تقدیر نہیں، یہ وطن تیری میری نسل کی جاگیر نہیں، سینکڑوں نسلوں کی محنت نے سنوارا ہے اسے۔ غزل کے لغوی معنی عورتوں سے باتیں کرنا، غزال کے معنی میں بھی لیا جاتا ہے۔ اصطلاح میں وہ اشعار جن میں حسن و عشق، وصال و فراق، ذوق اشتیاق، جنون، یاس وغیرہ کی باتیں کی جائیں۔ لیکن جدید دور میں سماجی، مذہبی، معاشی اور سیاسی مسائل و حالات پر غزل کے اشعار کہے جاتے ہیں۔ غزل کی خاص بات یہ ہے کہ اس کا ہر شعر جداگانہ مضمون کا ہوتا ہے۔ غزل کے پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں، جن کے دونوں مصرعوں کے آخر میں قافیہ و ردیف ہوتے ہیں۔ اگر اس کے دوسرے شعر میں بھی قافیہ ردیف ہوتی اس کو ثانی مطلع کہتے ہیں، اور آخری شعر میں شاعر کا تخلص ہوتا ہے جسے مقطع کہتے ہیں۔ شعر کو بیت بھی کہتے ہیں۔ سب سے عمدہ شعر کو شاہ بیت کہتے ہیں۔ غزل کے ہر شعر کے دوسرے مصرعے میں قافیہ و ردیف ہوتا ہے۔ غزل ہر بحر میں کہی جاتی ہے۔ غزل یا نظم کے اشعار کو لکھنا نہیں کہتے بلکہ کہنا کہا جاتا ہے۔ مثلاً غزل کہی قصیدہ یا نظم کہی۔ اس کے بعد رباعی۔ اس سے پہلے ہم مثال کے طور پر نظم اور غزل کے متعلق باتیں کہی ہیں۔ اس کے بعد رباعی کا نمبر آتا ہے۔ رباعی 2 اشعار یا 4 مصرعوں کی مختصر نظم جس کے پہلے مصرعے اور چوتھے مصرعوں کا ہم قافیہ ہونا لازم ہے۔ رباعی بحر ہزج میں ہوتی ہے اور اس کے 24 اوزان ہوتے ہیں۔ رباعی میں معاشرتی، سیاسی، دنیا کی بے ثباتی وغیرہ مضامین کو بہت خوبصورتی سے پیش کیا جاتا ہے۔ میر انیس کی رباعی دیکھیے: رتبہ جسے دنیا میں خدا دیتا ہے وہ دل میں فروتنی کو جا دیتا ہے۔ اس کے بعد آخر میں قطع۔ قطع کے لغوی معنی ہے ٹکڑا، کاٹا ہوا، اس کی جمع ہے قطعات۔ 2 بیتوں، بیت یعنی شعر، گھر۔
یا اس سے زیادہ کو جو مضمون کے اعتبار سے ایک دوسرے کے متعلق کو قطع کہتے ہیں۔ قطع 2 شعر سے کم کا نہیں ہوتا اور زیادہ کی کوئی حد متعین نہیں۔ قطع میں مطلع نہیں ہوتا، آخر مصرعے ہم قافیہ ہوتے ہیں۔ قطع اس واسطے کہتے ہیں کہ وہ غزل یا قصیدے کا ٹکڑا ہوتا ہے۔ اس کے بعد سامعین حصہ نثر اس کے بعد کے قسم میں ہم دیکھیں گے۔